السلام علیکم. جی یہ ہے وہ مسجد جو جہاں پر ہمارے نبی مدینہ سے آ کر یہاں پر ہمارے نبی کا خیمہ تھا اور یہاں پہ 2 مہینے تک ہمارے نبی نے بسر کیا، ویٹ کیا، انتظار کیا اگلے عیسائیوں کا، ان سے جنگ لڑنے کا، لیکن جنگ نہ لڑ سکے لیکن پھر بھی فتح حاصل کی. یہاں پہ ہمارے نبی کا خیمہ تھا اور 2 مہینے تک یہاں پہ خیمہ رہا، پھر اس کے بعد مدینہ چلے گئے.